جناب اعلیٰ، کیا اولاد اپنے والدین کو بخشش کا ذریعہ بنے گی اگر واقعی اولاد خوب سیرت ہو؟ کیونکہ کہا جاتا ہے کہ بروز قیامت ماں کے نام سے اس شخص کی شناخت کی جائے گی۔ وہ ایم ہی کہا جاتا ہے، فراڈ ہی ہے، باپ کے نام سے بلایا جائے گا۔ امام بخاری نے باقاعدہ رد کیا اس بات کا، بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے، قیامت والے دن خائن کو اللہ تعالیٰ بلائے گا اور کہے گا، اس کے لیے ایک جھنڈا قائم کرے گا جو ظالم اور خائن ہوگا، خصوصاً حکمرانوں میں سے، اور کہا جائے گا یہ فلاں بن فلاں کا جھنڈا ہے۔ اور عربی میں جب فلاں بن فلاں کہا جاتا ہے نا، تو وہ باپ کی نسبت سے کہا جاتا ہے۔ تو یہ کہنا کہ جی وہ اللہ تعالیٰ قیامت والے دن انسان کے اوپر پردہ رکھے گا، میرے بھائی یہ انسان کا کوئی گناہ ہے؟ کوئی آؤٹ آف ویڈ لاک پیدا ہوا ہے تو اس میں اس کا کون سا گناہ ہے؟ وہ تو جس نے گناہ کیا اس کا ہے، اس کی کیا ٹینشن لینے کی ضرورت ہے؟ تو یہ بات بالکل غلط ہے۔ اور دوسرا یہ جو اس میں آپ نے پوچھا نا کہ اولاد کا نفع پہنچے گا، بشرطے کہ آپ نے کوئی ڈیٹم لیول پہ کام بھی کیا ہوا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ، اب میں اشارتاً بات کر رہا ہوں نام لیے بغیر، کہ پوری زندگی آپ غریب لوگوں کے پلاٹوں کو ہتھیائیں گن پوائنٹ کے اوپر، شراب کے اڈے چلائیں، ہیروئن کے اڈے آپ چلائیں، اپنے علاقے کے آپ سب سے بڑے ڈان ہوں، اور آپ ایک مولوی کو ہائر کر کے اور اپنی میت کے اوپر اس سے دعا کروا لے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بخش دے؟ نہ نہ سر، اس طرح نہیں ہونا۔ میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ لوگ ان کی میت کے اوپر قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں جنہوں نے اپنی زندگی میں اللہ کو اتنی اہمیت نہیں دی ہوتی کہ وہ زندگی میں ایک دفعہ قرآن خود کھول کے پڑھیں۔ آپ کی عقل یہ مانتی ہے کہ جس شخص نے اللہ کو یہ وقت نہیں دی جو قرآن میں آیا کہ تم نے اللہ کی قدر نہیں کی جس طرح قدر کرنی چاہیے تھی، جس نے اللہ کی بے قدری کی پوری دنیا میں اپنی زندگی کے دوران، کہ قرآن کو کھولنا گوارا نہیں کیا، اب اس کی میت پہ قرآن کھول کے مولوی بیٹھ کے دھونس سے اللہ سے اس کو بخشوا سکتے ہیں؟ اللہ کو تو چھوڑ دیں، میں بھی ہوں تو نہیں بخشوں گا، اللہ تو پھر عدل پہ چلنے والا ہے، یہ کہانیاں کرانی چھوڑ دیں، اس طرح کرنے سے کچھ بھی نہیں ہونا۔ ہاں، ڈیٹم لیول کے اوپر آپ نے کچھ کیا ہوا، پھر اولاد کا آپ کو فائدہ ہوگا۔ سنن ابن ماجہ میں حدیث ہے کہ ایک شخص کا جنت میں درجہ بلند کر دیا جاتا ہے، جنت میں، یعنی وہ جنت میں پہلے پہنچا ہوا ہے، تو وہ شخص کہتا ہے اے اللہ یہ تو میرا عمل نہیں تھا، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تیرے بیٹے نے دنیا میں تیرے لیے استغفار کی۔ باقی اللہ کی مرضی ہے، کسی کو مرنے کے بعد بھی بخش دے کسی کی دعا کی برکت سے، وہ تو ہمیں حکم ہے۔ ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، اہل ایمان کی نشانی ہے کہ وہ اپنے سے پہلے جو مر چکے ہیں ان کے لیے دعا کرتے ہیں، وہ تو ہم نے کرنا ہے۔ صحیح مسلم حدیث ہے، میت کو تین چیزوں کا ثواب پہنچتا ہے، صدقہ جاریہ، پہنچنا بھی چاہیے اس کا اپنا عمل ہے، علم کی بات پہنچنا بھی چاہیے اس کا اپنا عمل ہے۔ امام بخاری امام مسلم نے خود ہی لکھی ہے نا یہ کتابیں، آج تک پڑھی جا رہی، ان کو ثواب ملے گا۔ اور تیسرا فرمایا نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرتی ہے، تو نیک اولاد بھی انویسٹمنٹ تو ہے نا ماں باپ کی، تو اس کا نفع بھی پہنچتا ہے آٹومیٹکلی، وہ بخشنا نہیں ہوتا۔ نیک اولاد جو بھی کام کرتی ہے اس کے اعمال کا وبال، جو اس کے اعمال کا ثواب اس کے ماں باپ کو ملتا ہے، رہ گیا وبال تو صرف اس صورت میں ملے گا اگر ماں باپ نے اس کی غلط تربیت کی۔ اگر ماں باپ نے اچھی تربیت کی تھی، اولاد غلط نکل آئی، تو لا تازر وازرت وزرا اخرا، تو کوئی جان اٹھانے والی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گی۔ لیکن اگر ماں باپ نے غلط تربیت کی اور ان کے مرنے کے بعد بھی وہ غلط کام کرتے رہے، تو وہ قرآن میں کئی جگہ آیا ہے جو گمراہی کے پیشوائیں ان کے بارے میں، کہ یہ اپنا بوجھ بھی اٹھائیں گے، اپنے فالوورز کا بھی اٹھائیں گے، اور ان کے بوجھ میں بھی کمی نہیں ہوگی۔ بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے، جس نے کوئی برائی کا طریقہ جاری کیا، جتنے لوگ اس پہ عمل کریں گے اس کا وبال اس شخص پہ ہوگا، اور جو وہ خود کر رہے ہوں گے ان کے عمل میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو بھی نہیں چھوڑے گا، کمی نہیں ہوگی۔ اور جس نے اچھائی کا کوئی طریقہ جاری کیا، یہ بدعت حسنہ نہیں، سنت حسنہ اور سنت سیئہ، تو جتنے لوگ اس میں عمل کریں گے اس پہ کمبائنڈ وبال اس شخص پہ ہوگا جس نے وہ پہلا کام کیا تھا، اور جو وہ خود کر رہے ہوں گے چونکہ انہوں نے اپنی مرضی سے کیا، ان کے وبال میں بھی کمی نہیں ہوگی۔